बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। पाकिस्तान का फतह 1 रॉकेट सिस्टम का कामयाब तजर्बा, भारत की नींदें हराम। भारतीय किसानों और मोदी सरकार में मुज़ाकरात में डेडलॉक जारी, सिख रहनुमाओं ने बड़ा ऐलान कर दिया। चीन और भारत के दरमियान कशीदगी बरकरार, चीनी फौजें हर वक्त जंग के लिए तैयार हैं, चीनी सदर ने बड़ा हुक्म दे दिया। पाकिस्तान में पहली टेक्नोलॉजी जोन्स अथॉरिटी का क्याम, आमिर हाशमी चेयरमैन मुकर्रर। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जाते जाते ईरान पर एक और वार, ईरान की मुश्किलात में मजीद इजाफा। कैपिटल हिल हमला, तुर्की ने अमेरिका की तमाम सियासी जमातों को बुर्दबारी का मुजाहरा करने का मशवरा दे दिया। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का सऊदी अरब और कतरी हम मनसब से टेलीफोनिक राब्ता। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबी नताइज कबूल करते हुए हार मान ली, बड़ा ऐलान कर दिया। चीन अमेरिका कशीदगी में इजाफा, अमेरिका को भारी कीमत चुकाना पड़ेगी, चीन की वार्निंग। भारत में बर्ड फ्लू ने तबाही मचा दी, मजीद रियासतें लपेट में आने लगी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। पाकिस्तानी दफाई सलाहियत में मजीद इजाफा, दुश्मन की नींदें हराम। पाकिस्तान का फतह 1 रॉकेट सिस्टम का कामयाब तजर्बा। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने फतह 1 मिसाइल का कामयाब तजर्बा किया है। फतह 1 मिसाइल 140 किलोमीटर दूर तक अपने हदाफ को कामयाबी से निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। DGISPR के मुताबिक फतह 1 मिसाइल ने कामयाबी से अपने हदफ को निशाना बनाया। मिसाइल सिस्टम से दुश्मन के इलाके में हदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत में इजाफा हुआ है। फतह 1 मिसाइल रवायती वॉरहेड ले जाने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। इस कामयाबी पर वज़ीर आज़म इमरान खान, सदर मुमलिकत, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुबारकबाद दी। ख्याल है कि इस मिसाइल तजर्बे से मुल्क की दफाई सलाहियत में इजाफे के साथ साथ दुश्मन के किसी भी हमले को नाकाम बनाने की सलाहियत में भी इजाफा हुआ है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारतीय किसानों और मोदी सरकार में मुज़ाकरात में डेडलॉक जारी, सिख रहनुमाओं ने बड़ा ऐलान कर दिया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय किसानों और मोदी सरकार में मुज़ाकरात में डेडलॉक बरकरार है। हजारों काश्तकारों ने ट्रैक्टर मार्च करते हुए लोगों को दिल्ली धरने में शिरकत की दावत दी। मुजाहिरीन का कहना है कि मुतालबात से पीछे नहीं हटेंगे। भारत में मतनाज़ा कवानीन के खिलाफ सरापा एहतजाज, किसानों की ट्रैक्टर ट्रालियां, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब से किसानों ने हजारों ट्रैक्टरों पर मार्च किया और लोगों को दिल्ली धरने में शिरकत की दावत दी। मुजाहिरीन का कहना है कि मुतालबात हर सूरत मनवाएंगे। शरका ने मजीद कहा है कि वो काले कवानीन को रद्द करवा कर ही दम लेंगे। 26 जनवरी को भारत के योम जमहूरिया पर देहात से ट्रैक्टर ट्रालियां दिल्ली पहुंच गई। रहनुमाओं का कहना है कि बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन का किसानों के एहतजाज के बाद दौरा मुलतवी करना इनकी बड़ी जीत है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीनी सदर शी जिनपिंग ने आलमी सतह पर होने वाली तब्दीलियों की वजह से अपनी फौज को हमवक्त जंग के लिए तैयार रहने का हुक्म दे दिया। गैर मुल्की खबरी इदारे के मुताबिक चीनी सदर शी जिनपिंग की जानिब से जारी हुक्म में कहा गया है कि मुल्क की तमाम अफवाज हर लम्हा हर घड़ी किसी भी मुमकिन कार्रवाइयों के लिए तैयार रहें। अफवाज को चाहिए कि वो अपनी तरबियत मजीद बेहतर और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जरूरी बनाए। इनका कहना था कि किसी भी किस्म की महाज अराई के खिलाफ पीपल्स लिबरेशन आर्मी के जवान हर वक्त तैयार और चौकस रहें, कुव्वत को मजबूत करें और जहन में सिर्फ फतह का असूल रखें। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। टेक्नोलॉजी के मैदान में पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने पहली स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन्स अथॉरिटी कायम कर दी। तफसीलात के मुताबिक इमरान खान की जानिब से पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी के मैदान में आगे बढ़ाने के लिए पहली टेक्नोलॉजी जोन अथॉरिटी कायम की गई है, जिसका पहला चेयरमैन आमिर
احمد ہاشمی کو مقرر کیا گیا، تاہم اتھارٹی کے بورڈ آف گورنر کے سربراہ وزیر اعظم عمران خان خود ہوں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ٹیکنالوجی زونز اتھارٹی کا پہلا اجلاس ہوا، جس میں ملک بھر میں ٹیکنالوجی زونز کا نیٹ ورک بچھانے کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان آج اسلام آباد میں ٹیکنالوجی پارک کا بھی افتتاح کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی مدت پوری کرنے کے آخری مراحل میں بھی روش نہ بدلی، ایران کی 12 کمپنیوں کے خلاف نئی پابندیاں عائد کر دی۔ ٹرمپ کی مدت صدارت 20 جنوری کو ختم ہو رہی ہے۔ امریکہ نے ایران کی اسٹیل اور دیگر دھاتیں تیار کرنے والی 12 کمپنیوں اور ان میں سے ایک کمپنی کی غیر ممالک میں موجود 3 ایجنٹ کمپنیوں کے خلاف نئی پابندیاں عائد کر دیں۔ امریکہ نے اسٹیل اور دھاتیں تیار کرنے والی 1 درجن امریکی کمپنیوں کے خلاف نئی پابندیاں عائد کی ہیں۔ اس کے علاوہ دھاتوں اور کانکنی کے شعبے سے تعلق رکھنے والی ایک کمپنی کی 3 غیر ملکی ایجنٹ کمپنیوں کے خلاف بھی پابندی عائد کی گئی۔ ان پابندیوں کا مقصد ایران کو اقتصادی طور پر مزید مشکلات میں ڈالنا ہے۔ خیال ہے امریکہ نے دھات سازی کے لیے سامان تیار کرنے والی ایک چینی کمپنی پر بھی پابندی عائد کی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترکی کی حکمران جماعت کے ترجمان عمر سالک کا کہنا ہے کہ امریکہ کی تمام جماعتیں بردباری سے انتخابی نتائج کو تسلیم کرے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ان کا کہنا تھا کہ تشدد انصاف کے حصول کا راستہ نہیں، تمام جماعتیں جمہوری اقدامات کا احترام کرے۔ واضح ہے کہ امریکہ کے نو منتخب صدر جو بائیڈن کی انتخابات میں جیت کی توثیق کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ کے حامی بے قابو ہو گئے اور امریکی پارلیمنٹ کی کیپٹل ہل پر دھاوا بول دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سعودی عرب کے وزیر خارجہ اور قطری وزیر خارجہ محمد بن عبد الرحمن الثانی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر خارجہ نے قطر اور خلیج ممالک کے مابین تنازعات کے حل کے لیے سعودی عرب کے مثبت کردار کو سراہا اور وزیر خارجہ نے اپنے سعودی ہم منصب کو کورونا وبا کے باوجود GCC 2021 کے کامیاب انعقاد پر مبارکباد دی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے GCC کے ممبران خلیج ریاست کی جانب سے باہمی درینہ تنازعات کے حل کے لیے آمادگی اور مثبت رویے کو سراہتے ہوئے اسے خلیج خطے میں امن و استحکام کے لیے نیک شگون قرار دے دیا۔ دونوں وزرائے خارجہ نے بین الاقوامی سطح پر دو طرفہ تعاون کے فروغ اور باہمی دلچسپی کے امور پر مشترکہ کاوشوں بروئے کار لانے کے حوالے سے مختلف پہلوؤں پر مشاورت کی۔ وزیر خارجہ نے نیامے میں OIC وزرائے خارجہ کونسل کے 47ویں اجلاس کے موقع پر مسئلہ کشمیر اور اسلاموفوبیا کے بڑھتے ہوئے رجحان کے خلاف قرارداد پر سعودی عرب کی حمایت پر سعودی وزیر خارجہ کا شکریہ ادا کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ٹرمپ نے انتخابات کے پہلے دن سے ہی انتخابی نتائج ماننے سے مسلسل انکار کیا تھا، مگر گزشتہ روز امریکہ میں ہونے والے تصادم نے ڈونلڈ ٹرمپ کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا اور ڈونلڈ ٹرمپ نے شکست تسلیم کر لی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صدارتی انتخابات میں اپنے سیاسی حریف جو بائیڈن کے مقابلے میں باقاعدہ طور پر شکست تسلیم کر لی۔ غیر ملکی خبری ساں ادارے کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلی بار 3 نومبر کے صدارتی انتخابات میں اپنی شکست تسلیم کر لی۔ کانگریس کی جانب سے انتخابی ووٹوں کی گنتی ختم ہونے کے بعد 20 جنوری کو باقاعدہ منتقلی کا اعلان کیا گیا، جس کے بعد صدر کے لیے منتخب کردہ جو بائیڈن کی فتح کی تصدیق ہو گئی۔ خیال رہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے شکست تسلیم کرنے کا بیان ایسے وقت پر سامنے آیا جب ان کے حامیوں کے ہجوم نے کیپٹل ہل کی عمارت پر دھاوا بولا اور تباہی کے بے مثال مناظر دیکھنے کو ملے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ کو چاہیے کہ چین کے اندر معاملات میں دخل اندازی سے گریز کرتے ہوئے اپنے کام سے کام رکھے۔ اس قسم کے خیالات کا مائک پومپیو نے اظہار کیا۔ یا پھر ہانگ کانگ اور تائیوان کے معاملے میں امریکہ کردار ادا کر رہا ہے، اس پر اسے بھاری قیمت چکانا پڑے گی۔ یہ الفاظ چین کی وزارت خارجہ کی ترجمان نے کیے ہیں۔ دراصل گزشتہ ہفتے ہانگ کانگ کے شہریوں نے انتظامیہ کے خلاف احتجاج کیا، جس پر
پر حکومت مخالف احتجاج کرنے والے افراد کو چینی انتظامیہ نے گرفتار کر لیا۔ اس پر امریکہ کے اسٹیٹ سیکرٹری مائک پومپیو نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین ان گرفتاریوں کو روکے اور لوگوں کو احتجاج کرنے دے اور جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے انہیں فوری طور پر رہا کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت میں برڈ فلو نے تباہی مچا دی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق بھارت میں برڈ فلو پھیل گیا، مختلف ریاستوں میں بڑی تعداد میں پرندے ہلاک ہو گئے، ہزاروں مرغیاں بھی تلف کر دی گئی۔ راجستھان، مدھیہ پردیش سمیت 6 ریاستوں میں 2 قسم کے برڈ فلو سے ہزاروں مرغیاں، بطخ، کوے اور دیگر پرندے ہلاک ہو چکے ہیں۔ وبا کے پھیلنے کے بعد حکام نے چڑیا گھروں سمیت کئی جگہوں پر اسپرے کیے ہیں۔ بھارتی ریاست ایک دوسرے پر برڈ فلو پھیلانے کا الزام لگا رہی ہے۔ انتظامیہ نے ٹیسٹ کے لیے مرنے والے پرندوں کے سیمپل حاصل کر لیے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔